عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ میری پیاری گاندربل کی عوام، آج آپ سے مخاطب ہونے کی وجہ یہ ہے کہ 3 مارچ کو ہم نیشنل امیونائزیشن ڈے منا رہے ہیں، جس دن ہم اپنے گاندربل کے نوزائید بچوں سے 5 سال تک کی عمر کے، یعنی 0 to 5 years عمر کے جو بچے ہیں، ان کو 2 بوند پولیو ویکسین کے پلا رہے ہیں۔ تو یہ جو ہم ویکسین پلا رہے ہیں ان کو، یہ ہمارے سینٹرز ہوں گے پاندے سے لے کر سون مرگ تک، کل 230 پولیو بوتھس ہوں گے، جہاں پر ہمارا سٹاف رہے گا، ہماری آشا ورکرز، ہماری ایف ایم پی ایچ ڈبلیوز، ہماری آئی سی ڈی ایس ورکرز، پوری ٹیم رہے گی جو ان بچوں کو 2 بوند پولیو ویکسین کے پلانے کا کام کریں گے۔ تو میرے آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اپنے اس عمر کے بچوں کو لائیے، ہمارے ساتھ تعاون کیجیے، گھروں سے نکلیے، صرف آپ کو 5 منٹ لگے گی ہمارے بوتھ تک آنے کے لیے، اپنے بچوں کو یہ 2 بوند زندگی کے پلا کے ان کو اس مہلک بیماری سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سیف رکھیے۔